السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أكرمكم عند الله أتقاكم ناظرين اكرام ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز جس کا عنوان ہے سماج کا سدھار کیسے اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی نشست کا موضوع ہے تکبر کی ہلاکتیں. تکبر سے متعلق بہت ساری باتیں پیش ہو چکی ہیں. آج کی اس نشست میں تکبر کے اسباب اور اس کی ہلاکتوں کے تعلق سے چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی. تکبر کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ایک انسان اپنے علم اور عمل کی بنیاد پر غرور اور تکبر کرے. علم اور عمل دونوں اللہ کی توفیق سے حاصل ہوتے ہیں. اللہ کی اس توفیق پر بجائے بندہ غرور کرنے کے اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرنا چاہیے. ناظرین کرام, حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی بے شمار ایسی مثالیں ملتی ہیں جس کے ذریعے ہمیں یہ احساس ہوتا ہے, جس کے ذریعے ہمیں یہ سبق ملتا ہے, جس کے ذریعے ہمیں یہ نصیحت اور تعلیم ملتی ہے کہ ہم بھی عمل اور علم کے آ جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالی سے قبولیت کی دعائیں کریں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد اللہ سے کہا تھا, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اے ہمارے رب ہمارے اس کام کو تو قبول فرما, بے شک تو سمیع ہے علیم ہے, سننے والا ہے جاننے والا. تو ایک انسان علم کے آ جانے کے بعد کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارا اس پر عمل ہو. ایک آدمی کے پاس علم ضرور ہے لیکن عمل نہیں ہے. جو بندہ علم کے مطابق عمل نہیں کرتا ہے تو اس کی زندگی میں غرور کے آنے کے خطرات زیادہ ہوتے ہیں. علم کے آ جانے کے بعد ایک مسلمان کو چاہیے کہ فوراً اسے عملی جامہ پہنائیں. عملی جامہ پہنانے کا فائدہ یہ ہے کہ ایک انسان غرور نہیں کرے گا, تکبر نہیں کرے گا, بلکہ اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے دعا کیا کرتے تھے, اللہم اجعلنی صابرا واجعلنی شاکرا, اے اللہ تو مجھے صابر بنا شاکر بنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے شمار خوبیوں سے نوازا گیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے کہا کہ اے اللہ تو مجھے شکر والی زبان نصیب فرما, اے اللہ تو مجھے ایسی زبان دے جو تیرا شکر بجا لائے. ناظرین کرام, آج ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ضرور ہیں جو اللہ کی جانب سے نوازی گئی ہیں, ہمارے کی شکر نہیں ادا کرتے. ہمارے زندگی میں کوئی چیز نہیں ہے تو ہماری نظر اس پر گرتی ہے. جو چیزیں ہمارے زندگی میں موجود ہیں ہمارے نظریں اس پر کبھی جانے کو تیار نہیں ہیں. ناظرین کرام, ہمارے سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نوازشوں کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر گزار بندے بنیں. حضرت ابراہیم نے کہا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ میری اس خدمات کو تو قبول فرما, ربنا تقبل منا, اے اللہ ہماری خدمت کو تو قبول فرما جو کہ ہم سے ہوئی ہیں, انک انت السمیع العلیم, بے شک تو سننے والا اور جاننے والا. ایک آدمی پر لازمی ہے کہ وہ عمل کے بعد قبولیت کی خاطر دعائیں کریں, عمل کر کے غرور نہ کریں. بعض ہمارے بھائی نمازیں پڑھتے ہیں, صدقہ و خیرات دیتے ہیں, لیکن معاشرے میں گھوم پھر کر کے یہ بتلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے فلاں موقع پر فلاں کو دیا, فلاں موقع پر ہم نے فلاں کو دیا, فلاں محلے کا رہنے والا غریب ہم سے فلاں موقع پر مدد لی. آپ نے جو بھی کام کیا ہے اس کا بدلہ دینے والا صرف اللہ تبارک و تعالی ہے. اگر آپ عمل کرو گے اور اس عمل کا لوگوں کے درمیان ایڈورٹائز کرو گے اس کا فائدہ آپ کو نہیں ملے گا. اللہ تبارک و تعالی آپ سے کہے گا,
آپ نے جو عمل کیا لوگوں کے درمیان اس عمل کی تشہیر بھی تم نے کر دی اور لوگوں نے اس پر واہ واہ کر دیا ہے, اب ہمارے پاس اس کا کوئی بدلہ نہیں ہے. تو علم اور عمل کے آ جانے کے بعد بندے کو چاہیے کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرے, لیکن ہمیں ایسے لوگ بہت ہی کم نظر آتے ہیں. بعض ایسے ہمارے عابد بھائی ہیں, عباد گزار بندے ہیں, جو اپنی نمازوں کے اظہار کرتے ہیں, قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں تو اس کا اظہار کرتے ہیں کہ میں نے ہفتے میں اتنے قرآن پڑھ ڈالے, میں نے مہینے میں اتنے قرآن پڑھ ڈالے. بعض ہمارے ایسے بھی بھائی ہیں جو اپنے نام سے قبل الحاج لکھتے ہیں, اگر کوئی یہ نام نہ لکھے تو ناراض ہو جاتے ہیں اور یہ کہہ بھی دیتے ہیں کہ نہیں معلوم ہم نے 2011 میں, 2012 میں, 2013 میں ہم نے حج کیا ہے, تمہیں اس کا علم بھی ہے, شادی کا روقہ آیا, لیکن عبد الرحمن سے قبل الحاج نہیں ہے یا حاجی نہیں ہے تو عبد الرحمن صاحب دعوت قبول نہیں کرتے. بعد میں پوچھنے پر کہتے ہیں کہ تم نے ہماری بے ادبی کی ہے, کیونکہ آپ نے ہمارا نام لکھا ہے عبد الرحمن, آپ نے حاجی مینشن نہیں کیا. آپ کا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے, آپ کی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے, لہذا علم اور عمل کے بنیاد پر آپ غرور نہ کریں, تکبر نہ کریں, اس میں آپ کی تباہی ہے, اس میں آپ کا نقصان ہے, اس میں آپ کا خسارہ ہے. ناظرین کرام, ایک درخت جب پھلوں سے لد جاتا ہے تو وہ درخت زمین کے جانب جھک جاتا ہے, تو یہ صفت بھی اس بندے کے اندر ہونی چاہیے جس کے اندر علم اور عمل دونوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں موجود ہوں. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے, علم اور عمل دونوں ہمارے اندر ہے تو دونوں چیزوں کو بنیاد بنا کر کے مکڑنے کی, غرور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پھلدار درخت تو کبھی آپ نے اکڑتے ہوئے نہیں دیکھا ہے, پھلدار درخت زمین کے جانب جھک جاتا ہے, وہی درخت سیدھا اوپر جاتا ہے اور اس کی شاخوں سے لوگوں کو فائدہ بھی نہیں ہوتا, چھاؤں حاصل نہیں ہوتی. جو درخت غیر ثمراور ہے, جس پر پھل لگے نہیں ہیں, جو درخت پھلدار نہیں ہے, وہ درخت سیدھا اوپر جاتا ہے, لوگ اس کی ٹھنڈی چھاؤں میں بیٹھ بھی نہیں سکتے, اور ایسا درخت سوائے جلانے کے کوئی اور کام آنے والا نہیں ہے. اگر ہماری زندگی بھی ایسی بنے گی تو ہماری زندگیوں کو اللہ تبارک و تعالی جہنم کے لیے خاص کر دے گا, ہمارے جسم کو اللہ تبارک و تعالی جہنم کے لیے خاص کر دے گا. ناظرین کرام, غرور اور تکبر کے اسباب میں سے ایک سبب ہمارا حسب و نسب بھی. بعض ہمارے بھائی اپنے حسب و نسب کی بنیاد پر اپنے آپ کو محترم سمجھتے ہیں, جبکہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ باعزت وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتا. اللہ تبارک و تعالی کے ہاں اس کا مقام ہے, خاندان کے حساب سے, اس کی خوبصورتی کے حساب سے, اس کے حسب و نسب کے حساب سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں مقام نہیں ہے. تو لہذا حسب و نسب کی بنیاد پر غرور نہ کریں, تکبر نہ کریں. ناظرین کرام, آپ میں سے کوئی ایسا ضرور ہوگا جو حسب و نسب کی بنیاد پر رشتہ کرتا ہے, یہ دیکھتا ہے کہ فلاں ہم سے ملتا جلتا نہیں ہے, فلاں کا خاندان, فلاں کا نسب ہمارے نسب سے جڑتا نہیں ہے, میچ نہیں کھاتا ہے, اور ہم اونچے خاندان والے, تمہارا نسب کیا ہے, تمہارا باپ, تمہارے دادا, ارے تم وہ خاندان کے. یہ چیز, یہ فطرت اگر آپ میں سے, اس طرح کی صفت آپ میں سے اگر کسی کے اندر موجود ہے, اللہ تبارک و تعالی سے معافی مانگو. ہم سارے کے سارے اولاد آدم ہیں علیہ الصلاۃ والسلام, یہ خاندان, یہ قبیلے اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے درمیان جو بنایا ہے, کیوں بنایا ہے؟ لتعارف ہو, تاکہ ہم پہچانے جا سکیں. حسب و نسب کی بنیاد پر غرور و تکبر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, حسب اور نسب کی بنیاد پر رشتے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا تعلق, ہمارا تعلق قرآن و سنت سے ہے, کلمہ شہادت, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ سے. غریب کا بھی نبی وہی ہے, امیر کا بھی نبی وہی ہے. جو آدمی اپنے آپ کو حسب و نسب کے اعتبار سے سب سے بلند سمجھتا ہے, ان کے بھی نبی وہی ہیں, غریب کے بھی نبی وہی ہیں, عرب کے رہنے والوں کے بھی نبی وہی ہیں, انڈو پاک کے اندر رہنے والے مسلمانوں کے بھی نبی وہی ہیں, ہمارا رب وہی ہے,
ہمارا قرآن بھی وہی ہے اور ہمارا کعبہ بھی وہی ہے, تو پھر کس بنیاد پر آپ یہ کہتے ہو کہ ہم ان سے بلند ہیں, ہم ان سے بہتر ہیں, ہم ان سے افضل ہیں؟ اگر آپ کو افضل بننا ہے, عمل کے معاملے میں افضل بنیے, تقوی کے معاملے میں آپ افضل بنیے, اور اس کے بعد بھی آپ عمل کے میدان میں مضبوط ہیں, تقوی کے معاملے میں مضبوط ہیں, اس کے بعد بھی آپ کو یہ حق نہیں بنتا کہ آپ لوگوں کے پاس یہ بولتے پھریں کہ ہم نمازی ہیں, ہم قرآن کے پڑھنے والے ہیں, ہم حاجی ہیں, اللہ کے جو تقاضے ہم پر تھے ہم نے ان تقاضوں کو پورا کیا ہے. اللہ کہتا بھی ہے کہ ہمارے نظر میں وہ محترم ہے, ہمارے نظر میں وہ عزت والا ہے جو سب سے زیادہ ہم سے ڈرتا ہے, تو لہذا ہمارے نظر میں اللہ کا ڈر زیادہ ہے اور ہم بڑے ہو گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں ہم محترم ہیں, ہم بڑے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. اللہ جانتا ہے کون محترم ہے, یہ اللہ کو معلوم ہے کہ کس کا عمل قابل قبول ہے اور کس کا عمل ناقابل قبول ہے. ناظرین اکرام, عمل پر غرور اور تکبر کرنے کے بجائے, حسب اور نسب پر غرور اور تکبر کرنے کے بجائے, علم اور مال کی بنیاد پر غرور کرنے کے بجائے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والے بنو. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تمہیں ان خوبیوں سے نوازا ہے, ان خوبیوں میں اللہ برکتیں دے گا. علم آپ کے پاس ہے, اللہ کا شکر ادا کرو, علم میں اضافہ ہو جائے گا. مال آپ کے پاس ہے, اللہ کا شکر ادا کرو, مال میں اضافہ ہو جائے گا. اگر آپ باعمل ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے قبولیت کی خاطر دعائیں کرو, اللہ آپ کو اور اچھے عمل کرنے کی توفیق دے گا. ناظرین کرام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا, اللہم انی اسألک علما نافعا, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس علم سے متعلق جو علم مجھے نفع پہنچائے. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا, اے اللہ تو مجھے رزق طیب نصیب فرما, وعملا متقبلا, اور ایسے عمل کی توفیق دے جو عمل تیرے دربار میں منظور نظر بنے, قابل قبول ہو. تو ہم جہاں عمل کرتے ہیں وہیں پر قبولیت کی خاطر دعائیں کرنا چاہیے, اس پر غرور نہیں کرنا چاہیے, اس پر تکبر نہیں کرنا چاہیے, اس پر ہم غرور کا اظہار نہ کریں. جس طرح سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادتیں کی, قبولیت کی خاطر دعائیں کی, چونکہ نبی ہمارے لیے آئیڈیل ہیں, ہم پر بھی لازم ہے کہ عبادتوں کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو کر قبولیت کی خاطر دعائیں کریں. ناظرین کرام, اگر ہم بھی علم والے ہیں اور علم کے مطابق عمل کرنے والے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم بھی دعائیں کریں, اللہ سے ہم بھی کہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ, ہم نے نمازیں پڑھی, ہم نے قرآن مجید کی تلاوت بھی کی, ہم نے روزے بھی رکھے, ہم نے دعاؤں کا اہتمام بھی کیا اور کر بھی رہے ہیں, لیکن اے اللہ تبارک و تعالیٰ, ان تمام قسم کی عبادتوں کو تو شرف قبولیت سے نوازنا, قبولیت کی خاطر دعائیں کیجئے, ورنہ یہ نہ سمجھے کہ ہماری ہر عبادت قبول ہو رہی ہے, ہماری ہر عبادت کا بدلہ ہمیں ملے گا. ہماری ہر نماز قبول ہو رہی ہے, ہماری ہر تلاوت قبول ہو رہی ہے, ہماری ہر دعا قبول ہو رہی ہے, ہمارا ہر حج اور عمرہ قبول ہو رہا ہے, ہمارا ہر صدقہ اور خیرات قبول ہو رہا ہے. یہ سوچ کر کے آپ قبولیت کی خاطر دعائیں نہیں کریں گے, تو پھر آہستہ آہستہ آپ کی یہ سوچ اور آپ کی یہ فکر غرور اور تکبر میں بدل جائے گی, اور غرور و تکبر کا جامع آپ کی عبادتوں پر چڑھ جائے گا, تو پھر آپ کی عبادتوں کا ناظرین کرام کوئی بدلہ نہیں ملے گا. ناظرین کرام, متکبرین کی چند مثالیں میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. وہ متکبرین جنہوں نے تکبر کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تباہ و تراج کر رکھ دیا. کوئی آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ٹہر نہیں سکتا. ہے آپ میں سے کوئی ایسا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقابلہ کر سکے, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو برداشت کر سکے, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے انتقام کے سامنے ٹہر سکے؟ ایسا کوئی نہیں ہے. انسان بہت کمزور ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کوئی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا ہی طاقتور ہے, اللہ شہنشاہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ مالک الملک ہے, اللہ کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, نہ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو برداشت کرنے کی کسی انسان کے اندر طاقت. ناظرین کرام, حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم اور آپ کے بیٹے کی مثال لے لیجئے. قوم نے آپ کی نافرمانی کی, غرور و تکبر کرنے لگے. قالوا لئن لم تنتہی یا نوح
لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمَرْجُومِينَ. انہوں نے کہا تھا کہ اے نوح علیہ الصلاۃ والسلام، اگر آپ ہمیں سمجھانے سے باز نہیں آئیں گے تو ہم تمہیں پتھر مار مار کر ختم کر دیں گے. یہ ان کی سرکشی تھی، یہ ان کے نبی نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی خلاف ورزی تھی. یہ دراصل غرور اور تکبر والی زبان تھی، اس زبان سے وہ کہہ رہے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کے زبان سے نکلنے والے تکبر کی بو پسند نہیں آئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اسی تکبر کے بنیاد پر، ان کے اسی غرور کے بنیاد پر انہیں تباہ و تاراج کر دیا، انہیں ڈبو دیا. ان کے بیٹے کے تعلق سے آتا ہے، بیٹا بھی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کی گرفت میں آ چکا ہے. اس موقع پر بھی حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بیٹے سے کہا تھا، یا بنی ارکم معنا، اے ہمارے بیٹے مجھے تو رسول تسلیم کر اور اللہ کی ربوبیت کو، اس کی الوہیت کو تسلیم کر لے، معبودان باطلہ سے بیزارگی کا اظہار کر اور میرے کشتی میں سوار ہو جا. میرے کشتی میں ہر اس شخص کو سوار ہونے کی اجازت ہے جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو، آخرت پر ایمان رکھتا ہو اور مجھے رسول تسلیم کرتا ہو. ولا تکم مع الکافرین، ان لوگوں میں سے نہ بن جانا جو انکاری ہیں، اللہ کے انکاری، اس کے ربوبیت کے انکاری، اس کے الوہیت کے انکاری، اس کے اسماء و صفات کے انکاری، یوم آخرت کے انکاری. ان لوگوں میں سے تو نہ بن جانا، میری بات کو مان اور سوار ہو جا، کلمہ پڑھ لے. لیکن بیٹے نے کیا کہا تھا، قال سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، ان قریب وقت آئے گا پانی جب سر تک پہنچے گا تو میں کسی اونچے پہاڑ کا سہارا لے لوں گا. قال لا عاصم اليوم، حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا تھا، اے میرے بیٹے آج کے دن پناہ دینے والی ذات صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ کے علاوہ کوئی تمہیں پناہ دینے والا نہیں. دیکھتے ہی دیکھتے نوح علیہ الصلاۃ والسلام کے نظر کے سامنے بیٹا ڈبو دیا گیا. نوح علیہ الصلاۃ والسلام چیخ پڑے، اللہ سے کہنے لگے، ونادى نوح رب فقال رب ان بني من اهلي وان وعدك الحق وانت احكم الحاكمين. حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام اللہ سے کہتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، یہ میرا بیٹا میرے نظروں کے سامنے ڈوبا جا رہا ہے، فریاد کرتے ہیں. اللہ نے کہا، قال یا نوح انہ لیس من اہلی، اے نوح یہ تمہارے اہل میں سے نہیں ہے کیونکہ اس کا عمل درست نہیں ہے. تو ناظرین کرام، جس نے بھی غرور کیا، جس نے بھی تکبر کیا، کسی نہ کسی عذاب کا وہ مستحق بنا. باپ نبی ہونے کے باوجود متکبر بیٹے کو، متکبر قوم کو نہیں بچا سکا. باپ نبی ہونے کے باوجود اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکے، قوم کو نہیں بچا سکے، کیونکہ قوم کے اندر، بیٹے کے اندر غرور اور تکبر گھر کر چکا تھا. کہیں ایسا تو نہیں ناظرین کرام ہم پر بھی غرور کا نشہ چڑھ چکا ہے؟ ہمارے پاس بھی علم ہے، ہم بھی خوبصورت ہیں، ہم بھی اچھے حسب و نصب والے ہیں، ہم بھی عمل کرنے والے ہیں، ہم میں بھی کوئی حاجی ہے، ہم میں بھی کوئی قاری قرآن ہے، ہم میں بھی کوئی عالم دین ہے، ہم میں بھی کوئی صاحب مال ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمیں بھی یہ نشہ چڑھ چکا ہے؟ اپنے محاسبے کی ضرورت ہے. جو آدمی اپنا تزکیہ کرتا ہے، جو آدمی اپنا محاسبہ کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سنبھلنے کا اور سدھرنے کا بھی موقع نصیب فرماتا ہے. ناظرین کرام، جن متکبرین کو اللہ رب العزت نے اس روئے زمین پر تباہ اور برباد کر دیا، اس میں سے ایک فرعون بھی ہے. فرعون کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تباہ کر دیا، فرعون کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دریائے نیل میں ڈبو دیا. اس نے بھی غرور کا اظہار کیا تھا، اس نے بھی تکبر کا اظہار کیا تھا، اس نے بھی اپنے آپ کے تعلق سے کہا تھا، مجھ سے بڑا کوئی نہیں، مجھ سے بڑا مالدار کوئی نہیں، طاقت پہ مجھ سے بڑا کوئی نہیں. ناظرین کرام، حضرت ہود علیہ الصلاۃ والسلام کو لیجئے، حضرت شعیب علیہ الصلاۃ والسلام کو لیجئے، جتنے بھی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام اس دنیا میں آئے، انہوں نے بڑے محبت بھرے انداز میں، بڑے پیار بھرے انداز میں اپنے ظالم قوم کو، وہ قومیں جو تباہ و برباد کر دی گئیں، وہ قومیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذابات اس دنیا میں نازل ہوئے، ان قوموں کو ان کے نبیوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے آنے سے قبل اچھی طرح سے سمجھایا تھا، باوجود اس کے ان کی قوم نے ان کی دعوت کو قبول نہیں کیا، رد کیا، انکار کیا، اور یہ سمجھنے لگے
ये कहने लगे ये तो इनके दावे हैं, ये तो इनके बातें हैं। बाज़ कौमों ने यहाँ तक कह दिया, समझा ये हमें बतलाइए आप जिस अजाब से हमें डरा रहे हैं आखिर वो अजाब कब आएगा। अल्लाह तबारक व तआला को इन्होंने नाराज़ किया, ये गुरूर था, ये तकब्बुर था। उन्होंने अपने अम्बिया अलैहिस्सलाम से यहाँ तक दरख्वास्त की आखिरकार वो अजाब हम पर नाजिल हो, हम देखना चाहते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, यसअलुका नास अनिसा कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह। ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, बाज़ लोग आपके पास आते हैं आकर के क़ियामत से मुतालिक सवाल करते हैं कि क़ियामत कब आने वाली है। आप कह दीजिए कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह, इसका इल्म अल्लाह तबारक व तआला के पास। يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها, इस मामले में वो लोग जल्दबाजी करते हैं जिनका ईमान अल्लाह तबारक व तआला के ज़ात पर मजबूत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब को लेकर, अल्लाह तबारक व तआला के इंतकाम को लेकर वो लोग जल्दबाजी करते हैं जिनका ईमान अल्लाह तबारक व तआला के ज़ात पर मजबूत नहीं है। والذين آمنوا مشفقون منها, और वो लोग जिनके दिलों में अल्लाह का डर है, जो अल्लाह तबारक व तआला से डरते हैं, जिनके दिलों में अल्लाह तबारक व तआला का खौफ है, जहन्नम का तज़किरा, आखिरत का तज़किरा और क़ियामत का तज़किरा जब उनके सामने आता है तो उनके चेहरों की रंगत बदल जाती है, वो डर जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर हाथ को उठा करके दुआएँ करते हैं, कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उस वक्त के आने से क़बल तू हमें नजात दे और तू हमें बख्श दे, तो हम पर रहम व करम फरमा। इस मामले में वो जल्दबाजी नहीं करते। लिहाजा नाज़रीन कराम, हम सब पर लाजमी है, हम सब पर यह ज़रूरी है कि हम अपना मुहासबा करें, हम अपनी ज़िंदगी को सामने रखें और ये देखें कि हमारे अंदर कौन सी ऐसी खामी है जो हमारी तबाही के लिए काफ़ी हो, जो हमारी बर्बादी के लिए काफ़ी हो। आपका मुहासबा, आपका तज़किया आपसे बेहतर कोई नहीं कर सकता, लिहाजा हम में से हर किसी पर लाजिम है कि हम अपनी अपनी इस्लाह करें। हमारे अंदर किसी भी तरह की कोई खामी हो, कोई कमी हो, कोई कमज़ोरी हो, हम अपने से उसको दूर करने की कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला की मदद शामिल हाल रहेगी। अल्लाह से दुआ है कि ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम को कुरान व सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तो हमें तौफीक नसीब फरमा। नाज़रीन कराम, अभी हमारी गुफ्तगू ख़त्म नहीं हुई है मगर आज के नशिस्त के ख़त्म होने का वक्त हो चला है। अगली नशिस्त में एक और मौजू को लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।